أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيب انا نام آج مئی 1968 تاریخ ہے اور ہم اپنے 10 کے سلسلہ نئے میں دوسری کڑی تک پہنچ رہے ہیں. آج کا درس میں ہم نے سورہ فاتحہ کو ختم کیا تھا. آج سورہ بقرہ شروع ہوتی ہے, دوسری سورت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اس سورت کے سنی ہی اور قرآن کریم میں سورتیں بھی ہیں جن کے اقتدار میں اس قسم کے حروف آتے ہیں جنہیں الفاظ نہیں کہا جا سکتا. ویسے تو ہر لفظ حروف اوپر اکثر ہوتا ہے اور عربی زبان میں تو ہر لفظ کا مادہ حروف سے بنتا ہے, لیکن وہ حروف مل کر ایک لفظ بنتے ہیں اور لفظ اپنا ایک مسلم من دیتا ہے. لیکن مسکتا ہے یہ لفظ نہیں بنتے, اس لیے جب ان کو چلانا جاتا ہے تو لفظ کی طرح نہیں کہا جاتا, الف لام میم کو علم نہیں کہا جاتا, حروف کے اعتبار سے ہی اس کو پڑھا جاتا ہے الف لام میم. یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں, قطع کی ہوئی ہے اور یہی سے ان کے معنی متعین ہو جاتے ہیں. لکھنے سے تو اس کے مطابق کتنا کچھ ہمارے یہاں لکھا گیا ہے تو سفر کو تعبیر سے کام ہی پریشان ہو گیا ہے, لیکن بات بڑی مختصر کی ہے, آسان کی ہے. انگریزی زبان میں جنہیں ایبریویشن کہتے ہیں وہ الفاظ کے حروف ہی کو الگ الگ رکھ دیا جاتا ہے اور اس ایبریویشن سے لفظ کے نام لے لیے جاتے ہیں, جیسے آئی ٹی سی جی سی ایس آر ایس یو سی. یہ مقطعات ہیں عربوں کے ہاں میں اس کا رواج تھا اور عربوں کے ہاں نہیں ہے بلکہ عبرانی زبان میں بھی یہ چیز ملتی ہے اور آپ میں بھی یہ ملتی ہے. یہ جنیٹک روٹ میں ان کے ہاں زبان کا یہ ایک اسلوب تھا کہ وہ ان ایبریویشن کو کام لیتے تھے اور عام طور پر ان کے سوا کلام کے سن میں جو نقش مضمون آگے آتا تھا اس کے متعلق ایبریویشن کو شروع کیا کرتے تھے. پرانی ترین سن کے عربوں کی زبان میں نازل ہوا اور عربی نظیم میں نازل ہوا. واضح کیے عربی نظیم کے اگر کے معنی یہ ہیں واضح عربی, لیکن خود لفظ عربی کے معنی بھی واضح ہیں, اس لیے عربی نظیم کے معنی صرف واضح عربی زبان نہیں بلکہ عربی جو ہیں مختلف خطے کی زبان کے لیے مختلف نام تھے اور ان میں سے بہترین فصیح بلی خاص زبان یہ خطہ حجاز میں قریش کے قبیلے کی تھی. اس قبیلے کی زبان سے ان کے ہاں خود عربی نظیم کرتے تھے, اس لیے قرآن کریم نے جہاں کہا ہے کہ یہ عربی نظیم میں نازل ہوا ہے اس کے معنی یہ ہے کہ وہ زبان عربی کی جو قریش کے ہیں حجاز کے خطے میں بولی جاتی تھی
اور جو باقی زبان عربی زبان کو باقی حصوں سے جو مقابلے میں زیادہ واضح جامع اور سلوک تھی تو ان کے یہاں یہ ابریویشن مستحق استعمال ہوتا تھا. قرآن کیونکہ ان کی زبان میں نازل ہوا اس لیے قرآن نے اپنے یہاں اسلوب بھی وہی رکھا جو عربوں کے ہاں عربی نبوی میں اسلوب تھا زبان کا. اور یہی وجہ ہے کہ یہ مقطعات قرآن میں آئے تو کہیں کسی جگہ بھی یہ نہیں آتا کہ ان میں سے کسی نے پوچھا ہو کہ شاید ان کے نام کیا ہیں. وہ جانتے تھے کہ یہ کیا چیز ہے. جہاں تک میں نے غور کیا ہے یہ اللہ تعالیٰ کے جو اسماء الحسنی قرآن میں ہے یہ ساتوں کی پابندی یہ انہیں کی ایبریویشن ہے انہیں کی مخططات ہیں. یہ مثلاً الف نام نون الف اللہ کے لیے ہے نام علیم کے لیے ہے نون حکیم کے لیے ہے. وہ الفاظ سے پہلے حرفوں کو نہیں لیتے تھے کسی حرف کو لے لیتے تھے اور اس کو مقطعات بنا لیتے تھے. تو میں نے اپنے یہاں مفہوم القرآن بھی یہی معنی لیے ہیں اور درس میں بھی یہی معنی لیا جاتا ہوں. الف لام میم خدا علیم حکیم کا ارشاد ہے تو زیادہ تر کتاب لا رہا ہے. اب بات یہاں سے شروع ہو رابے کا یہ کیا ہے آل کتاب. میں نے اپنے سمجھوتی درد میں یہ بیان کیا تھا کہ قرآن کریم نے اپنے آپ کو کتاب کہا ہے. بنیادی نام شروع سے کتاب قانون کو کہتے ہیں اس لیے الکتاب ایک خاص ذات کا قانون ہوا. اس کی سیوری حیثیت جو ہے عربوں کے یہاں منتخب اوراد کی جب سرادہ بندی کی جاتی تھی تو اس وقت اسے کتاب کہا جاتا تھا. یہ سب تھی اس کے لیے صحت سے منتخب اوراد کو بھی کہہ دیتے تھے لیکن کتاب اس وقت کہا جاتا تھا جب منتشر اوراد کی سرادہ بندی کر دی جائے. قرآن نے اپنے انٹروڈکشن کے بعد سب سے پہلے اپنا تعارف الکتاب کہہ کر کرایا ہے جس کے معنی یہ ہے کہ وہ رابطہ قانون اس وقت ایک سرادہ بند کتابی شکل کے اندر آ گیا تھا موجود تھا. لہٰذا ہمارے ہم کو وہ تمام افسانے جن میں یہ کہا گیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کتابی شکل میں اس حیث میں تھائی نہیں جس میں آج یہ ہمارے پاس ہے یہ غلط ہے. قرآن کی داخلی شہادت اس کا شاہد ہے کہ یہ کتاب کی شکل میں تھا کسی صورت میں جس میں آج ہمارے ہاں یہ موجود ہے. ترتیب یہی تھی اس کا انداز یہی تھا کتاب کی شکل میں تھا سیاگا بند تھا اور کیونکہ خدا نے اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا تھا اس لیے یہ اسی شکل پر آج تک ہمارے پاس چلا آ رہا تھا. اس میں کسی قسم کی کوئی تحریف نہیں ہوئی اچھے اضافہ نہیں ہوا رد و بدل نہیں ہوا نہ کیا ہے نہ ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے قرآن ماننے والے کے لیے تو ضرور یہ ہے کہ خود خدا نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے اسے نازل کیا ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. اور اگر ہم غیر مسلموں کے یہاں جائیں گے تو ہم تاریخی شہادات سے اس چیز کو ثابت کر دیں گے کہ قرآن کسی شکل میں ہمارے پاس چلا آتا ہے جس شکل میں اسے خدا سے پا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دیا ہے. الکتاب یہ ہے وہ الکتاب
اس ال کے بعد جو پہلی خصوصیت لگائی ما ریبا فیہ، عربی زبان میں شک بھی لفظ موجود ہے، ریب بھی موجود ہے، پرانی ترون نے خود شک کا لفظ بھی استعمال کیا ہے، ریب کا لفظ بھی استعمال کیا ہے، بلکہ سب کے سبجیکٹ کے طور پر خصوص کے طور پر اس نے سب کو مریض بھی کہا ہے، ایسے سوچ اور سب کی سوچ تو جو ریب سچ کو کچھ مثبت چیز ہے، اگر کہ اس کے اندر سچ کے معنی آ جاتے ہیں لیکن ریب اس کو کچھ بڑی ہوئی چیز ہے، اور یہ بہت عظیم خصوصیت ہے قرآن نے جو پہلے سن اپنے متعلق کہہ دیا تو لا ریب فیہ، تو اس میں ایک معنی تو یہ ہوں گے کہ اس کو اس میں کوئی چیز ایسی نہیں جسے آپ بہت چیز یا محسوس کر سکیں، یہ حقائق ہے، یہ ریالٹی ہے، یہ صداقت ہے، یہ یقینی کیا ہے، اس میں کوئی چائے ایسی نہیں ہے جسے محسوس کہا جا سکے، اور دوسری چیز کیونکہ سچ نہیں تو ریب کا لگ رہا ہے، تو ریب کے معنی ہوتے ہیں نفسیاتی الجھن کے، اضطراب کے، بے چینی کے، اور یہ بڑی چیز ہے جو قرآن کہہ گیا ہے، سب سے اس اضطرابی کا دور پیدا ہوتی ہے انسان، اندھیرے میں اندر جا کے جب ہم ناسوس کھا رہا رسی پڑی ہوئی ہے اور کہہ دیا جائے کہ یہاں صاف تھا، آپ دیکھتے ہیں کہ اس سے ایک عجیب قسم کی الجھن پیدا ہوتی ہے، جب تک وہ سچی تصویر رہتی ہے وہ اضطراب اور الجھاؤ اور بے چینی باقی رہتی ہے، لیکن جب روشنی آ جائے اور یہ معلوم ہو جائے کہ وہ کیا ہے، یہ ضروری نہیں کہ وہ رسی ہو، شام بھی ہو، اگر پہلی تصویر جو آج کے ہیں تجزب کی ہوتی ہے وہ تو بھی جاتی ہے، اب دوسری چیز آپ کے سامنے آ گئی، شانتی کیوں نہ ہو سکتا ہے کہ اس سے آپ کو ڈر لگے، ہو سکتا ہے کہ اس سے بچنے کی آپ کی تبدیلی اس کے بعد سوچیں، لیکن نفسیاتی انجن آپ کے یہاں باتیں نہیں رہتی، جب کوئی سچ یقین میں تبدیل ہو جاتا ہے، جب کوئی سیاست یا زن علم کی حیثیت اختیار کر لیتا ہے، تو انسان کو یہ جو ایک اضطرابی نفسیاتی انجن کی تحقیق ہوتی ہے وہ باقی نہیں رہتی، دونوں چیزیں آگے قرآن کے متعلق تو اس میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس میں کوئی چیز محسوس نہیں ہے، یہ حق ہے، یقینی ہے، سچی ہے، ریالٹی ہے، اور دوسرے یہ کہ اس کتاب کو پیدا کرنے والے کے اندر کوئی نفسیاتی اضطراب کسی قسم کا الجھاؤ بے چینی تجدد نہیں رہ سکتا، کتنی بڑی چیز ہے، پہلی چیز جو ہے کہ وہ محسوس نہ ہو وہ خالص انٹلیکچوئل چیز ہے، اس کا تعلق ذہن سے ہے، کہ علمی طور پر وہ شے جو ہے غیر محسوس ہے، یہ دوسری چیز جو ریب کی ہے اس کا تعلق سائیکالوجی سے ہے، تو سائیکولوجیکل وہ اس قدر اطمینان دیتی ہے انسان کے مائنڈ کو کہ وہ اضطراب اور بے چینی جو پیار کو بنتی روح سے پیدا ہوتی ہے، اس کے بعد یہ بھی باتیں نہیں رہتی کہ ایک لفظ میں آپ دیکھیے تو عام دونوں چیزیں کس طرح سے کور کر کے کرا گیا، علمی اعتبار سے غیر مصروف، نفسیاتی اعتبار سے دل کو سکون اور اطمینان دینے والی ایک لفظ ریب کے استعمال، اور دو ہی دیش میں خریدا لینا انسانی دنیا یا ذہنی طور پہ وہ سیاست آرانے میں گرفتار ہوگا یا قلبی طور پر اس طرح پر بے چینی کا شکار ہو جائے گا، ایک کہیں کا ایک الکتاب، یہ ان دونوں چیزوں کے لیے ایک کلاس ایک لکھ کا استفاد قرآن نے دے دیا، لا ریب فیہ، ایک اس کی پہلی صفت تو یہ ہے لا ریب فیہ، دوسری صفت اس کی یہ ہے اس کو اس کا مقصد کہہ لیجیے، پرپز کہہ لیجیے، پہلی چیز صفت چاہیے، پھر پرپز اس کا یہ ہے
خدم لم مستقیم، خدم کا جب چھوڑا ساتھ ہمیں آ چکا ہے اور اس کے مطابق تقسیم سے میں بتا چکا ہوں، اس قسم کی رہنمائی جو ابھر کر سامنے آ جائے، واضح طور پہ سامنے آ جائے۔ سب پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ رہنمائی ہے، اور رہنمائی ایسی ہے کہ جو کہیں ڈھکی ہوئی چھپی ہوئی نہیں ہے، کہ جو آپ کو اس طرح سے تلاش کرنی پڑے، بلکہ وہ خود ابھر کر سامنے آ جاتی ہے۔ لیکن اس کے لیے ایک شرط قرار دی ہے اس نے کہ ہدن لم مستقیم، یہ رہنمائی ہے مستقیم کے لیے، جن کی نگاہ ان الفاظ کے معنی کے جوانوں کو نہیں ہے، ان کے ذہن میں یہیں سے ایک شکرات پیدا ہوا کرتا ہے کہ ہمارے یہاں مستقیم کو کہتے ہیں جو دین ہو یا دینداری میں چاہیے، دین کا تو تصور ہم ہی نا ہمارے ہیں، دینداری ہمارے یہاں کہتے ہیں، جو دینداری میں بلند ترین مقام کو پہنچ گیا ہو اسے مستقی کہتے ہیں۔ یعنی ایک جو عام مسلمان ہوتے ہیں اور جن ان مسلمانوں میں بلند درجے کے اوپر وہ ہوتے ہیں جنہیں مستقی کہا جاتا ہے، یا صحیح راستے کے اوپر چلنے والے اور اس طرح سے چلنے والے جو عام مسلمان جو ہیں ان سے بہت آگے بڑھے ہوئے، ممتاز بلند درجہ ان کا مقرب جنہیں آپ کہتے ہیں، یعنی اس کو کہہ دیا جائے تو پھر تو کچھ اور کہنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پہلے ہی متفق ہے تو ہی راستے پہ چل رہے ہیں اور چل بھی اس طرح رہا ہے جو منزل پہ پہنچا ہوا ہے، یہ کہنا کہ اس کے لیے جو رہنمائی ہے یہ تو پہلے ہی کسی راستے پہ چل رہا ہے، رہنمائی تو ان کے لیے ہونی چاہیے چیز بھی، کہ جو صحیح راستے میں نہ چل رہے ہیں تو ان راستے پہ چلنے والے کے لیے رہنمائی کیا مانیں گے۔ تو اگر یہ مستقیوں کے لیے ہدایت ہے تو پھر جو باقی ہیں ان کے لیے تو اس میں کچھ بھی نہ ہوا، اور جو پہلے سے چل رہا ہے صحیح راستے پہ اس کے لیے جانے، جو صحیح راستہ پہ چلنے والی ہے تو جو بڑی بےمانی سنی کا میرا گرام ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ہمارے یہاں جو مرجدہ میں سن لیا جاتا ہے قرآن کی کس طرح آپ کا، اس کی روح سے خود ہی پستکوں کے اعتراضات پیدا ہوتے ہیں، ان اعتراضات کی بنا پر خود بے چینیاں پیدا ہوتی ہیں۔ حالانکہ کتاب جو تھی جس کا پہلے دعویٰ یہ تھا کہ لا رہا تھی، یہ ناز اللہ قرآن کا نقص نہیں، یہ نقص یہ ہے کہ الفاظ قرآن کے ہیں، معنی اس کو ہم نے خود پہنائے ہوئے ہیں۔ یہ تقریب قرآن کی بڑی جان میں اترا ہے، اس لفظ کا مادہ لاؤ پاس یہ ہے، اس کو سمجھنے کے لیے یہ سمجھیے، یہ ارباب لوگوں نے بھی سمجھایا ہے اور سمجھدار لوگوں نے بھی، عربوں کے ہاں عربوں کا لباس آپ دیکھتے بڑا ڈھیلا ڈھالا ہوتا ہے، اس کے لیے سمجھایا بھی گیا ہے کہ ایک راستہ چل رہا ہے تو یہ عربوں خاردار جھاڑیاں ہیں، اس میں ادھر ادھر سب کانٹے دار جھاڑیاں، بڑا ڈھالا لباس ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ بتاؤ تم اس میں کیسے چلتے ہو، انہوں نے کہا کہ ہم صاحب ہم کہیں ادھر سے بیٹھتے ہیں کہ وہ کانٹا نہ ہمارے کپڑے میں لگ جائے، ادھر سے بیٹھتے ہیں کہ وہ دامن کو نہ اجارے، اس طرح سے ہم بچتے بچاتے ہوئے ان کانٹوں سے صحیح طور پر نکل جاتے ہیں۔ کہا اسے مستقی کہتے ہیں جو راستے کی خطرناک گھاٹیوں سے بچ کر چلنا چاہے، چلنے والے دو قسم کے ہو گئے، یوں بات سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ ایک شخص دریا میں پھلانگ رہا ہے، پھلانگ لگانے لگا ہے، آپ اسے کہتے ہیں کہ یہاں نہ ٹوٹ میں پانی بڑا بہ رہا ہے، یہاں نہ جانا اس کے نیچے مگر مت ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کو احتیاط برتے گا،
اس سے سبق حاصل کرے گا تو اسے بتا دیا گا کہ یہاں خطرہ ہے اور جو سب ڈوب کر مرنے کے لیے دنیا میں کود رہے ہیں اسے کہا جائے کہ یہاں نہ ڈوبنا پانی جا رہا ہے وہ تو کودے گا نہیں جو خود ڈوب کر مرنے والا ہو جو فیصلہ کر چکا ہو تو میں نے خودکشی کرنی ہے اس سے یہ کہنا کہ یہ نہ کھانا کے لیے سنسیا ہے سوال بھی پیدا ہوتا ہے اس کے لیے کسی کی رہنمائی کا رہنمائی کا سوال یا حالات کا سوال یا غلط اور صحیح میں امتیاز کا سوال اس کے لیے ہوگا جو غلط سے بچنا چاہتا ہو جو خطرات سے محفوظ رہنا چاہتا ہو جو زندہ رہنا چاہتا ہو جو ہلاکت کی ٹیم سے قریب نہ جانا چاہتا ہو یہ ان کے اندر کیفیت ہو تو وہ زندگی میں راستے کی خطرناک گھاٹیوں سے بچ کر چلنا چاہتے ہیں محفوظ سمجھ کر چلنا چاہتے ہیں اس سے متقی کہیں گے یہ انداز سفر جو ہوگا کہ راستے میں کسی خار بار جھاڑی سے میرا دامن نہ الٹ جائے راستے میں کسی جڑے میں نہ گر جاؤں کوئی ایسا راستہ نہ اختیار کر لوں کہ جس میں ادھر ادھر کمی راہوں کے اندر باقی چھپے ہوئے ہوں گرندے ہوں سانپ ہوں اگر ہوں تو میں ان کے بچ کے کیسے جاؤں کہا کہ جو راہ رہے اس انداز سے سفر اختیار کرنے کے لیے نکلے گا اس کے لیے یہ صحیح رہنمائی دے گا کہ جس راستے پہ چلو اس کو نہ چلنا یہ خطرناک ہے یہ محفوظ راستہ ہے جو زندگی کے محفوظ راستے پر چلنا چاہے اس کے لیے یہ صحیح رہنمائی دے گا آپ نے غور فرمایا ابھی جانا مان تو پہلی چیز جو اس میں کہی ہے کہ رہنمائی کن کے لیے ہے یہ ہدایات ڈائریکشن کن کے لیے جو دیتا ہے ان کے لیے جو زندگی کی خطرناک گھاٹیوں سے بچ کر ملنا چاہیے محفوظ رکھنے کے معنی میں بچ کر چلنے کے معنی میں تو عربوں کو ہاں عام طور پر یہ لفظ استعمال کیا جاتا تھا ایسا گھوڑا جو اس کا سڑک پہ جس کے اوپر پتھر کی کینچن میں پڑی ہوئی ہے اس طرح سے قائم رکھے کہ کینچن چوب نہ جائے اس کے لیے یہ استعمال کیا کرتے تھے وہ زون دوست کی پیٹ کے اوپر اس طرح سے چھپ آ جائے کہ وہ اس سے چھٹی کچھ زخمی نہ ہو اسے زخمی ہونے سے بتا دے اس سے بھی وہ یہی لفظ استعمال کیا کرتے تھے حتیٰ کہ یہ جو پریزرویٹو ہوتے ہیں یہ دن کے اندر کوئی چیز رکھی جاتی ہے تو یہ ہمیشہ محفوظ رہتی ہے یہ پریزرویٹو جو ہے اس کے بقایا جاتے ہیں جس میں وہ سو تباہ ہونے سے بچ جائے خراب ہونے سے بچ جائے جسم کی گروتھ نہ رہا ہو اس میں فساد نہ پیدا ہو پریزرویٹو کا لفظ جو ہے اس کو تو سمجھا جا سکتا ہے کتنی بڑی چیز بتائی جو اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے اس میں ایک ڈائریکشن دی ہوگا کہ یہ نسخہ استعمال کرو گے تو پھر یاد رکھو تم محفوظ رہ جاؤ گے اور انسانی ذات کا تو مقصود ہی یہ ہے کہ وہ ڈیزائن میں ہونے پائے وہ ڈسنٹیگریٹ میں ہونے پائے وہ خراب نہ ہونے پائے وہ ضائع نہ ہونے پائے وہ ظاہر نہ ہونے پائے اس میں تو کبھی رہے اس میں اس سے کام پیدا ہو اتنے اس سے کام پیدا ہو کہ موت کا جھٹکا بھی اسے سلام نہ کر سکے اس قسم کا بقایا ہے قرآن کریم اس قسم کا پریزرویٹو ہے جب اس کا کہ اس کے اندر اس طالب کے اندر انسانی ذات کو اگر رکھ دیا جائے تو پھر کوئی شاید کسی طرح سے کچھ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی اور فرما رہا ہے ایک اس زبان کو اور پھر قرآن کے انتخاب پر کس طرح سے ایک لفظ لاتا ہے کھول کے چلے جائیے کہ تمام مقاصد جتنے ہیں اس کی تعلیم کے وہ ادھر اور نکھر پر سامنے آتے چلے جاتے ہیں ہمارے یہاں اس کا ترجمہ ہوٹری پر ہو جائے ہوٹری کا لفظ ترجمہ ہی پر ہو جائے گا
پر ہوگ جاری تو نیگیٹو پہلو ہے. ہسٹری پر ہو, ہسٹری پر ہو, ہسٹری پر ہو, اس میں تو پازیٹو نیگیٹو تو نہیں ہے. اس میں تو کوئی مثبت ٹکٹ تو نہیں اثر ہوتی. اور خالی پر ہوگ تو کوئی نیگیٹو نہیں ڈالتی. پر ہوگ تو مسکان کا چیزیں سونا سنگھ رہا ہوتا نام ہے. اس کے بعد زندگی پر قانونی چیزوں سے بنتی ہے, مثبت چیزوں سے بنتی ہے. خود پازیٹو کے ساتھ ہونا چاہیے. خالی پر ہوگ جائے تو کوئی چیز کیا نہیں ہے. لیکن ہمارے یہاں کسی کی سب سے بڑی انتہائی سہولت جو ہے وہ یہی ہے کہ ذرا مستقبل پر ہو جائے دونوں لوگ کو سزا دیتے پر ہو جائے. کہتے دیتے ہیں نہیں, کبھی سوچتے نہیں کہ یہ چیزیں ہمارے یہاں آئیں کہاں سے. سبھی جانے مان یہ خود یہ جو الفاظ ہمارے یہاں اس طرح سے رائج ہو چکے ہیں ان کے پیچھے خود ایک بڑی ثابت. زندگی کے متعلق اور اس دنیا کے متعلق عام تصور جو چلا آ رہا تھا کہ یہ مادہ نفرت کے قابل بلبل ہے جس میں انسانی روح آج کو پھنس چکی ہے. یہ بنیاد ہے آج کے یہاں یونان کے فلسفے کی, ہندو کے ویدانت کی, مجوسیوں کے ہاں کے سیر و خیر کی, اور وہیں سے آج کے ہاں کے تصور. یہ دنیا, دنیا کی ساری جادویتیں, کششیں, یہ سب کی سب عدالتیں ہیں, تفاقتیں ہیں, سباقتیں ہیں. ان سے دور دور رہنا چاہیے. اس کا نام آپ کے ہاں پرہیز جاری ہے. قرآن اس کے برعکس چلتا ہے, کہتا ہے کہ یہ دنیا, یہ کائنات, یہ مادہ, اس کی جادویتیں, یہ کوئی تفاقتیں نہیں, یہ دلدل نہیں, یہ قابل نفرت ہے نہیں ہے. یہ تو وہ شہر ہے کہ جس کو مسخر کرنا ہے تم نے, جس کو فائدہ اٹھانا ہے. وہ تمہاری سبھی زندگی کے لیے بھی ضروری ہے. اور اس ایسا ہے آیات کے اوپر تمہاری ذات کی نسل نما کے لیے بھی ضروری ہے کہ تم اس مادی کائنات کو مسخر کرو. اس لیے وہ جو تصور پر ہو جاری کا ہے, وہ تصور وہی ہے جو تصور جو ہمارے یہاں چلا آتا تھا. اور سب سے زیادہ آج کے مستقبل سے کیا جاتا ہے وہ دنیا سے کنارے تک ہوتا چلا جائے, دنیا سے الگ ہوتا چلا جائے. حتیٰ کہ انسان جڑا ہو کے زندگی کے آخری دنوں میں اپنی آرزو یہ بتاتا ہے کہ بھائی پورے بھارت دنیا کے دھندے میں جی کٹاتے رہے, اب آخری دن آ گئے ہیں, اس اللہ کا تم کو نام دے دیا جائے, آخرت سنارنے کی بھی فکر کر لی جائے. یعنی وہ جو دنیا کے دھندے تھے اس میں تو سب چیز جتنی بھی تھی وہ ساری جہنم کی تھی, اور اب اس کو چھوڑ کر کچھ ایسا کر لیا جائے کہ جس طرح سے اب آخرت کی فکر ہو. دو الگ الگ پھول, یہ ساری وہی چیز جو نادے کی دلدل کا تصور آپ کو ہے غیر قرآن آیا ہوا. اور یہ چیز جو ہے اب خدا کے لیے خدا کی طرف جانا, نادے سے الگ حد کو پرہیز داری کے ساتھ ایک دوسری دنیا کے اندر چلے جانا. آپ نے دیکھا کہ الفاظ جن کے ہم عام طور پہ استعمال کر جاتے ہیں ان کی گہرائیوں کے اندر کتنے خطرے چھپے ہوئے ہوتے ہیں. صرف پرہیز داری نہیں ہے, سارے قرآن میں وہ بد چکر اور متقین بھی آتے چلے جائیں گے. اس لیے یہ تو وہاں ہم جا کے دیکھیں گے کہ قرآن کی تفریحات کیا کرتا ہے. لیکن میں صرف دو تین آیتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا, آپ دیکھیے گا کہ قرآن کی روح سے تقوی کسے کہتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو انسان کی یہ کبھی زندگی, یہ کبھی کائنات, یہ فزیکل ورلڈ آف کنکریٹ, اس کے مطلب قرآن کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے, یہ کیا تعلیم دیتا ہے. سنیے, کہتا یہ ہے پہلی آیت میں ہے الذی جعل الشمس ضیاءً والقمر نوراً وقدره منازل. یہ سارا کچھ بنایا اس نے, چاند اور سورج اور ستارے اور یہ سارا کچھ. اس کے بعد اتنا کہ کلا کے نو لوگ نہار
وما خلق اللہ فی السماوات والارض، یاد رکھو یہ گرد کے بالے نہار، اور جو کچھ بھی خدا نے اس کائنات کی سچی اور بلندیوں میں پیدا کیا ہے وہ کیا ہے؟ لآیات، یہ منزل مقصود تک جانچنے کی علامات ہیں، یہ قوم اس قوم کے لیے غور سے سنیے، یہ قوم یتقون، متقیوں کے لیے، متقی قوم جو تقویٰ چار قوم کی پہلی چیز یہ ہے تو اس کائنات میں جس کے اندر اتنی یا اپنی سبھی زندگی بسر کرنی ہے اس کارگر ہے کائنات کے ہر دوسرے کے روپے غور و فکر وہ کرے اور اس کے بعد اس کو مسخر کرے، پہلی چیز یہ ہے۔ آج زندگی کی خطرناک گھاٹیوں سے اسی صورت میں بچ سکتے ہیں کہ فطرت کی قیمتوں کو آپ مسخر کریں، سبھی طور پر وہی قوم دنیا میں محفوظ اور نامون آتی ہے آپ کو تصور کر سکتی ہے یہ ہے جس نے فطرت کی قیمتوں کو مسخر کیا، آپ نے اس کا ترجمہ کیا سرہوز گا، میں نے اس کو کیے دنیا اور دنیا کی تمام کاغذیتوں سے پرہیز کرنے والا، الگ ہٹ جانے والا، ان کو مسلط کی نگاہ سے دیکھنے والا، قرآن کہتا ہے کہ ان کو مسخر کرنے والا، جو ہے مجھ کو کی پہلی چیز آپ کے یہاں پتلا زمانے دیکھ لیے کیا، لیکن مسخر کرنے والی قومیں تو وہ بھی ہوں گی جو یورپ میں ہمیں نظر آتی ہیں، کیا ہم قرآن کی روح سے ان کو متقی اور تقویٰ چار کہہ سکتے ہیں؟ یہ جو آیت میں نے تلاوت کی ریفرنس تھی 10:2 10:6 وہ خارجی کائنات کی تصویر پہلی بنیادی سوچ تقویٰ کے لیے متقی ہونے کے لیے، لیکن یاد رکھیے گا قرآن کی تعلیم کو کہیں الگ الگ کر کے نہ لے لیجیے گا، پوری تعلیم جانے میں ان کا جو ایک چیز ہے، یعنی اگر یہ نہیں ہے تو تقوی کا سوری کا پہلا بندہ جو ہے اس سے بھی نہیں ہم آ سکے، اگر تصویر اور فطرت نہیں، اگر خارجی کائنات میں فکر و تدبر نہیں ہے تو پھر پہلی چیز بھی نہیں، لیکن پہلی چیز پوری نہیں ہو گئی، اب آگے چلیے کہ قرآن اس کے لیے کیا کہتا ہے۔ اگلی چیز یہ ہے کہ آپ کے کائنات میں جب معاملات کی دنیا آئے گی اس میں ایک طریق تو یہ ہوگا جو ہم قرآن کی بتائی ہوئی مستقل اقدار کے مطابق معاملات کو طے کریں، دوسری چیز یہ ہوگی کہ ہم اپنے اپنے مفاد کو پیچھے کریں، اپنے اپنے جذبات کا اتباع کریں، یہ جو قوانین خداوندی کو چھوڑ کر اپنے جذبات کا جو اتباع ہے اسے قرآن شیطان سے قبول کرتا ہے۔ پھر سن لیجیے، میں نے جو کرتے ہی جو استعمال کیا یہ الفاظ قرآن کو بتائی ہوئی اقدار کو چھوڑ کر جذبات کا اتباع، جذبات کا اتباع میری چیز نہیں ہے، اقدار خداوندی کو چھوڑ کر جذبات کا اتباع جو ہے وہ غلط راستے سے ہو جاتا ہے، جذبات انسانوں کو اقدار خداوندی کے تابع رکھ کر ان سے کام دینا یہ انسانیت کی فرض ہے۔ تو میں نے کہا ہے کہ اقدار خداوندی کو چھوڑ کر اپنے ذاتی مفاد یا جذبات کے پیچھے چلنا اسے شیطان کہا گیا ہے۔ سنیے اگلی چیز، فطرت کی قیمتوں کا مسافر کیا، کائنات میں غور و فکر کیا، یہ سارا کچھ کرنے کے بعد جب ہم معاملات کی دنیا میں آئے وہاں مساج کا ٹکراؤ ہوا، یہی ہم نے مستقل قدر کو چھوڑا، اپنے جذبے کسی کے پیچھے چلے، اس کا خیال پیدا ہوا، اس کے معنی ہو گئے کہ شیطان نے ہم کو چھین لیا قرآن کے الفاظ میں یہ کے لیے، وہ کہتا ہے کہ انسانوں کی دنیا ہے تم اس میں قدر پھرے گی تو ایسا ہو سکتا ہے، آپ غور کیجیے قرآن کس طرح سچ کو سامنے رکھتا ہے، حقائق کو سامنے رکھتا ہے، شاعری کی دنیا میں نہیں بتاتا ہے، آپ کو بدل نہیں سکتا ہے، انسانی تو یہ بیٹھتے ہیں یہاں پر رشتے تو نہیں بیٹھتے، لیکن فرق یہ ہے اور کیسا بتائیں کہ مستقبل کسے کہتے ہیں، اس ایک مصیبتوں کو مسخر کرنے کے لیے کارگر اور کائنات میں گھر رہا ہے، معاملات کی دنیا کے اندر آیا ہے کہا ہے سن اللہ جی نتا کہو خدا نسا ہوں کہ
متقیوں سے کہیں گے کہ چلتے پھرتے اگر کہیں سے گھومتے پھرتے بھی تم سے پانی سے آر آ گیا ہے اس کے سامنے کیسے ملنا چاہتا ہے, کیا بات ہے, یعنی اس میں انٹینشنلی دانستہ طور پر پرسنلی یہ بات نہیں ہے کہ گول اس طرف ہے, نہیں چل پھر رہا ہے. اور غلط معاشرے کے متعلق تو اس نے کہا ہے کہ اس میں سرگرم جو کٹورا ہوتا ہے سر کی چنگاریاں اڑ کے لگ جانا کرتی ہیں, سارے سب ملک چاہتا ہے. بہت بہت تین دن کے پھر کر چلتے ہوئے سزا کے اندر کے لوگ تھا اس قسم کا خیال وہ آگے بڑا تھا. آج جہاں مستقبل اور غیر مستقبل کا فرق پیدا ہوا, وہ کہا اس سے ہم یہ آیا خیال ذرا سا خیال آیا سبق سرون اس میں فوراً قرآن کی قدر اور قرآن کا کے قانون کو وہ سامنے آپ نے دیا ہے اس کی یاد دہانی اس نے کر دی, اس کو فوراً میں یاد آ گیا قرآن کا فیصلہ یہ ہے, اس کی قدر یہ ہے, اس کا قانون یہ ہے. وہ جب چیز آئی تو کیا ہوا ادھر ہم مجھ کے نہیں آنکھیں گر گئی اس کی جن کا آگے میں نہیں جانا مجھ کے نہیں اور اس تاریخی آئی تھی ذرا سا جھوم کا یہ خیال آیا تھا سورج کے سامنے بادل کا ایک ٹکڑا آ گیا تھا ذرا سی تاریخی اس میں آئی جھوم کے لیے بھی یہ خیال آیا سڑک بھومی مستقل وہ ہے کہ اس وقت فوراً خدا کا قانون اس کی نگاہ کے سامنے آیا اور یوں آیا پیدا ہوں مجھے جاننے والے والا اگر آپ کو اس کی بات دیں گے کہ جو انداز بیان کیا ہے سڑک کے بعد کا اداہن میں آیا خیال ہر مہینے خدا کے قانون کو وہ کام ارے وہ دیکھو ہم کی یہاں سے سن لی جاتی وہ بادل پھٹ گیا سورج کے سامنے سے وہ نورانیت پھر آ گئی اس کے اندر سے یہ ہے مستقبل مستقبل پہلے وہ جو اس کائنات کی ان قوتوں کو مسفر کرو اور غور و فکر کرتا چلا جائے آج تم کو مسجد پا سکے بالکل دونوں چیز ہر کام کس لیے ہو سکتا ہے ہر کام جو کر سکتی ہے لیکن اگلی چیز ہر خصوصیت آ گئی اس کے عام کے مستقبل کی جس میں اگر کوئی چیز غیر قانونی غیر خداوندی ہتھیار کی بالکل پھر کے جیون میں آئی فوراً خدا کے قانون کے سامنے لے آیا اس کی آنکھیں کھل گئی صحیح راستے کے اوپر چل پڑا. سیون اوور 201 سات بتا 102 خدائی دن مستقبل دیکھتے جا رہے ہیں آپ یہ صحیح راستہ ابھر کے آتا ہے قرآن کی روح سے سن کے سامنے پہلی چیز ہم نے جو دیکھی ایک چار گاہ کائنات میں غور و فکر کرنے والوں کے سامنے عزیز آنے مان وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ یہ گاؤں جو مصیبت اور اخلاقیات ہی کی کتاب ہے. اب غور کیجیے کہ کائنات کو غور و فکر کرنے والے کے لیے بھی اس میں سے گائیڈنس اور رہنمائی ملتی ہے اور جو اس نقطۂ نگاہ کے لیبر قرآن کے اندر آپ چلتے ہیں اور یہاں سے رہنمائی دے دیتے ہیں ان سے پوچھ لو کہ کیا کیا راستے ان کے سامنے صاف نہیں ہوتے صرف فطرت کے قوانین اور فطرت کے نظام کے متعلق غور و فکر کرنے والے کے لیے. اور پھر اگلی چیز لو تو جب بھی پھر اقدار کی دنیا میں وہ آئے گا وہاں اگر کوئی ذرا سی غلط چیز کی تھوڑی سی اندھ کی یاد ہوئی جن کے اندر فوراً یہ قدر خداون بھی سامنے آئے گی اس کی سانسیں کھل جائیں گی راستہ کبھی سامنے آئے گا سدن دن میں کبھی دوسری چیز کس جماعت میں بھی نہیں چاہیے دن تو استعمال سا ہے یہ تو انفرادی نہیں روزگاری تو انفرادی چیز جتنا آپ تیسرے ہفتے چلے جائیں گے اتنی انفرادی وہ چھوٹی چھوٹی جگہ بھی بیٹھ جائیں گے حتہ کہ آپ گھروں میں بیٹھ جائیں گے سب سے بڑے تو روز گئے بانس نہ بڑے بانس وہ سر درد کا علاج سر کے بعد میں ہے کتنا میں علاج ہوتا ہے آدمی کو سر درد سر درد نہیں ہوتا اس میں ملتا کس میں صرف سر باقی نہیں رہتا یہ آپ کے یہاں سے پر روزگاری ہے سر پہ چلے جاؤ سر پہ چلے جاؤ
لیکن دور تو اجتماعی نظام کے ساتھ ہے. اجتماعی نظام کے بغیر دین کا تصور نہیں ہوتا. اور اجتماعی نظام میں تو آپ جانتے ہیں کہ کفر کا صرف ہمارے یہاں مستقبل جو ہے انہیں اگر کہیں جھیلنا ہوگا بہرحال ان مساجد میں جھیلنا ہوگا نا, اس لیے کہ اس کی پہلی شرط جو ہے نا نماز کا پابند ہوگا. نماز ہوگی یہ ارکان جو ہیں ان کی پابندی بڑی ضروری ہوگی اس کی. تو سب سے پہلے مساجد کی طرف روک ہم کریں گے مستقبلوں کو تلاش کرنے کے لیے. یہ مساجد آپ کے یہاں کی جو ہیں ان کی تحقیق آج یہ ہے کہ اجتماع ہو 10,000 کا 20,000 کا سارے مسلمان اس کے اندر ہیں. اور اب تو ہمارے یہاں ہوتے ایسے اجتماع ہیں کتنے مسلمان جاتے ہیں کتنے وقت کے لیے جتنے میں وہاں تقریر ہو رہی ہے جلسہ ہو رہا ہے کسی کو کسانی کو کتنی لکھا ہوا یہ اس سے الگ ہے یہ اس سے الگ ہے. کسی وقت نماز کی اذان ہو گئی اور یہ سارے مستقبل اٹھے نماز پڑھنے کے لیے اور اس مسجد میں 200 اس مسجد کے اندر 50 اس مسجد کے اندر یہ سارے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے سارے مستقبل جتنے کے. یعنی یہ جب کپڑے کی طرف آئے تو ان میں کفر پہ ہو گیا, یہ گروہوں میں بٹ گئے تفریح پیدا ہو گئی ان کے اندر. جب یہ محض جلسے میں بیٹھے تھے تو اس وقت ان کو نہیں کہا جا سکتا کہ یہ مسلم ہے. انہوں نے لارے کا ایک جلسہ ہے اس میں نظام سیاسی جلسہ ہو رہا ہے پولیٹیکل جلسہ ہو رہا ہے اس کے تو قصبے سے تعلق نہیں. ان کے تصور کے مطابق قصبے کی آواز آئی ہے تو یہ جو ذمہ دار بیٹھے ہوئے تھے ایک مکان کے جن میں کوئی کفر پہ نہیں تھا, اب یہ سارے کے سارے گروہوں کے اندر بٹ گئے کفر پہ میں بٹ گئے مستقبل بننے کے لیے جا رہے ہیں مساجد کے لیے. جس کے لیے اس نے کہا تھا قصبہ تو ایک طرف مستقبل تو ایک طرف ولا تکون من المشرکین من الذین فرقوا دین. یاد رکھنا مومن ہونے کے بعد پھر سے مشرک نہیں بننے. یہ مسلم بننے کے لیے کہاں جا رہے ہیں آئیے اب بتائیں قرآن کیا کہتا ہے. یہ تو اب ہمارے یہاں اس قسم کی سنکھیا بن گئی ہیں. اس مسجد میں فلاں کا داخلہ منع ہے, یہ جو چینے پہ ہاتھ رکھنے والے ہیں ان کو مسجد سے نکال دیا جائے گا. یہ ہم ان کی جانے والے جو ہیں اگر یہ آ گیا ہے اس میں تو سفر کو چھوڑنا پڑے گا مسجد کا. یہ سب کچھ ہے مدینے میں ایک مسجد اور بننے کے لیے ایک مسجد ہے. مسجد کی کمی ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ جو مسجد کو جہاں بنا رہے گا یہاں وہ سن کا گھر اور پتھر بھی بنائے گا. اللہ نے موتیوں کا گھر اس کو بھی جنت میں بنا دے گا. مسجد بڑی تھی اور وہ مسجد نہیں بننے لگی ہے. یہاں پہلے وہ بھی مسجد تھی دوسری مسجد جو بننے لگی ہے برادران نے بھی اس مسجد کے متعلق بنانے والے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ ہمارے یہاں آ کر اس کی اوپننگ سیرمنی کرنا دیجیے. ٹھیک ہے قرآن کریم نے آن اس ناطیا کو کہا کیونکہ پہلی بات ہو رہی تھی نا یہ بہت مسجد بن گئی تھی بڑی ضروری بات ہو گئی تھی اس کے لیے ہدایت دی جائے تاکہ مستقبل کے لیے ہدایے ہدایت مستقبل ہو یہ بات کہا. مسجد یہ مسجد جو ہے تفریقاً بین المومنین کے لیے بن گئی. جماعت المومنین میں سفر کا پیدا کرنے کے لیے فرقہ بنانے کے لیے نہ تپن تیر اب اس میں صحیح کھڑونا ہے. دیکھ رہا ہوں اس لیے مسجد اس سے اعلیٰ تتو اول غیر احق انفتیم یہ مسجد جس کی بنیاد پہلے دن سے تتوے پہ رکھی گئی تھی اس سے یہ فیصلہ ہے کہ تم اس میں جاؤ اس میں نہیں. میں ساتھ ہو گئی
ہاں وہ مسجد کو جس میں تفریقاً بین المومنین کی کیفیت ہوتی ہے وہ صرف ہے تقوی کی اگر بنیاد کسی مسجد کی ہو سکتی ہے کہ جس کے اندر تفریق بین المومنین ہو. ابھی بین المومن اب ان مسجد کے اندر کے نمازیوں میں آپ جو کسی کو تلاش کریں گے مستقل کو تلاش کریں گے یا جنا تو کیوں نہیں ملا دوسرے کیوں نہیں دیتا تھا اس کو وہ ملیں گے آپ کو 9 over 107 109 دوسرے سمے تو کیوں نہیں آگے پیش کریں گے آپ آگے چلیں گے تو مستقل اور فتوا کی تقسیم تو سارے قرآن میں آئے گی لیکن میں سمجھتا ہوں یہ تین بنیادی حقوق سے بھی بہت بڑی ہے. اگر آپ انہیں کو سمجھ لیں کاغذ فطرت میں غیر فکر کر کے فطرت بھی سنتوں کو مسافر کرنا فتوا کے لیے پہلی سر فطرت میں سنتوں کو دائرے خدابندی کے لیے نئے انسانی کے منصب کے لیے فرض کرنا فتوا کی دوسری سر اس مقصد کے لیے ایک تنظیم ایک جماعت ایک امت کی تقسیم جس میں کوئی سفر کرنا ہے فتوا کی تیسری شرط ان میں سے اگر ایک فتو کی صورت جن ہو گئی ہے تو وہ فتوے نہیں ہو سکتا برابر آنے بھی اور جب وہ متبی نہیں ہو سکتا تو اس کے قرآن سے حراج کیا مل سکتی کرتے رہیے اسے بناوٹ کرتے رہیے اسے وہ ہدن کے من متقین وہ آواز کے متقین کے لیے ملے گی اور جو سرجن پورا نہیں ہو سکتا اس کو اس کے رہنمائی کیا ملے گی اور سفر کی رہنمائی کے لیے تو برابر آنے بھی پہلی فرق یہ ہے کہ آپ سفر کے لیے اس کو تیار ہو کے نکل پڑیں گے گھر میں بیٹھیں گے روزہ بہنتے میں لے تو کیوں نہ لگاتے تو لے جائیں اور گھر میں رکھا ہوا ہے آج بھی بیٹھے ہیں ٹائم ٹیبل بھی رکھا ہوا ہے روز اس کو دیکھ لیتے ہیں یہاں بات کے بچوں کے اوپر فائٹنگ بن گیا جہاں سے چلتی ہے اور یہاں سے جہاں تک بیٹھتی ہے یہاں سے چین کرتی ہے تو یہاں بیٹھتی ہے تو میرا بھی جا پہنچتی ہے اور نئی دن بائیں ادھر سے چلتی ہے بنا رکھ کے آ جاتی ہے روز اس کو آپ کنسلٹ کر لیا کریں صبح اٹھ کے اور یہاں بیٹھے رہا کریں یہ ہدایت آپ کو کچھ بدن دے سکتی ٹائم ٹیبل اس کے لیے بنا تھا دوسرے گاڑی پہ جانا تھا گھر میں بیٹھے ہیں ٹائم ٹیبل تم سے دے رہے پھر ہمارے پھر بڑے رہے ہیں یہ کہتے ہیں نہیں تم نے فیشن ٹائم کا ٹائم ٹھیک نہیں لوٹ کے نہ جہاں تک بیٹھتی ہوں جہاں سے چین کرتی ہوں اپنا رکھتی ہوں پر میرا بھی جا پہنچتی ہے اور نئی دن بائیں ادھر سے چلتی ہے اپنا رکھ کے آ جاتی ہے روز اس سے آپ کنسلٹ کر لیا کریں صبح اٹھ کے اور یہاں بیٹھے رہا کریں یہ ہدایت آپ کو کچھ زیادہ نہیں دے سکتی اس کام کے دن اس کے لیے بنا تھا دوسرے گاڑی کے بنا تھا گھر میں بیٹھے ہیں ٹائم ٹیبل تم سے پھر ہمارے پھر جگہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں تم نے فیشن ٹائم کا ٹائم ٹھیک نہیں ہے میں تمہیں بتاتا ہوں سر بلڈم ہو رہے جاتے ہیں اس فیشن ٹائم کے جانا تو سمجھ نہیں دیں گے پھر اس ٹائم ٹیبل کی تصویریں کی جا رہی تصویر کی جا رہی ہے تصویر کی جا رہی ہے روز اس کو درد ہو رہا ہے ٹائم ٹیبل کر دے بات نہیں ہے رہنمائی کا لفظ ہدا کا لفظ آپ دیکھیے قرآن کیا استعمال کرتے ہیں ایک لفظ یہ بات بتا دوں کہ یہ تو راستہ چلنے والے کے لیے ہدایت والے کے لیے نہیں ہے
اور قرآن نے دوسرے مقام پہ کہہ دیا تھا. تو یاد رکھو بیٹھا رہنے والا چلنے والے سے کبھی برابر نہیں ہو سکتا. رہنمائی ہے راستہ چلنے والوں کے لیے. اس کو چلنا نہیں ہے پورا نہیں کیا ایسا پہلے ہی میں نے سنایا تھا. وہ اپنے کچھ کو تو یاد آ جاتے ہیں دور کے حالے. قرآن نے حکم دیا ہوا پوری سر پر جاؤ اٹھو اس زمین میں چلو پھرو. پوچھو نہیں تم ایک چیز کے اندر زندہ قائم نہیں اتنی سی چیز کے اندر کیا کچھ نہیں مان لیا تھا شروع سے فرق کیا جاؤ چلو پھر ہمارے یہاں بھی شروع سے بات ہوتا ہے. بولنے کے لیے آئے حضرت صاحب سے زیارت کرنی ہے ابھی نے کہا کہ ہم صاحب کو 40 دن نہیں مل سکتے. کہ تم کیا بات ہے کیوں نہیں مل سکتے. نہیں ہمیں جانا چندر نہیں ہے اندر ہے خبرے میں ہے. تو 40 دن سے سنگے میں آپ کیا چلنا کر رہے ہیں کہے گا پوری دن ہر بتا یعنی لوگ تو پھر بھی کبھی وہاں سے اس کے باہر ہی آ جاتے ہوں گے. اب جو پوری دن اور پھر ہوا ہے تو 40 دن ہندو نہیں ہے پورے گزر ہو رہا ہے. اس کے بعد سوچیے سرکار یہ دور جو ہوا وہاں کا جو ہے سب کو ہاتھ کا ہاتھ کس چاروں کا سے کرے گا. یہ سب ارد کر رہا ہے یہ آسمان پہ پہنچے ہوئے سنی کا سارے تو ارد چندر میں جو آئیں گے تو نام تم لوگ ہیں وہ ہی تو ملے گا زمین کی قیمت ڈارے گراف گرامندی جو ہے وہ آسمان بھی سارے کرتے ہیں. یہ پتا ہے یہ کیا ہے ہم چلے تھے انہوں نے ایک نادی نے پہلے خیر تیار کی اور جو پتا گھنٹے کرتے ہیں اصل میں جانے ہوئے تھے قسم کی پیر اخلاق. اگر نہ فیل ہے تم کر زمین کو ہم ڈالے بری ہے مچھلی اندیشہ ہے اخلاقی. یہ بم کا نشا ہوتا ہے قرآن سور سے ہر کا لیکن چاہیے نہیں کرتا ہے اس میں کہیں بھی نہیں کہا ہے جو سور سے نکلا. میں نے ہدن دن میں سکوں رہنمائی ہے ان کے لیے جو آمادہ سفر تھی آمادہ سفر بھی ان سے پہلے یہ سوچ لوں کہ غلط راستے سے نہ چلے جائیں خطرناک راہوں سے نہ گزرنا ہو. وہاں تم فلڈ کرے ٹائم ٹیبل سے وہاں وہ دیکھو کہ کون سا راستہ محفوظ ہے. اس محفوظ راستے سے قدم قدم کے اوپر اپنی حفاظت کا سامان کرتے ہوئے جیسے خاردار جھاڑیوں میں سے کپڑا سمیٹتے ہوئے چلے جایا کرتے ہو یوں کرتے چلے جاؤ تاکہ تمہاری اپنی ذات محفوظ رہے. یہ پریزرو بھی ہو جائے تمہاری اپنی ذات کے لیے ایسا پریزرو تم کو موت سے بھی تم مر نہ سکے. خدا دل متقین اللہ جی نے یہی رام دیا اس نے متقین کہا. اب آگے چلتی وجہ سمندر میں رات پر سب کر رہے ہیں مسلم بھی کر لیا آپ نے ریل کا یہ سارا چیز. اس کے بعد گیس اسٹیشن سے تم نے کہا تو کہ وہ تو آدھا گھنٹہ ہوا چلی گئی تھی. تم نے کہا تو میں تو تمہارا ٹائم ٹیبل کنسلٹ کرتا ہوں. ان کا کہا ہے ٹائم ٹیبل دیکھا تو وہ پچھلے سال کا تھا. ٹائم ٹیبل سے متعلق یقین ہونا چاہیے کہ جو صحیح ٹائم ٹیبل ہے یہی آج کا رواں ٹائم ٹیبل ہے. پرانا نہیں ہو گیا ہوا اس میں ہفتے اضافے والا جو بات ہے وہ نہیں ہے. تعریف شدہ نہیں ہے مقدس ہے صحیح ہے یقینی ہے. ایسا ہونا چاہیے نا ٹائم ٹیبل. یہ اس طرح سے کسی چیز سے متعلق تحقیق سے سجسٹ سے تفتیش
تو یقینی طور پر معلوم کر لینا تو یہی صحیح ٹائم ٹیبل ہے، ایسا کرنا تو ایمان کہتے ہیں. کہا اللہ دینا یہ نہیں جاننے سے پہلے اس کا کچھ ایمان کر لیتے ہیں کہ ٹائم ٹیبل صحیح کنسلٹ کیا جا رہا ہے. اپنا کا لفظ تو پھر بھی کم آئے گا، لیکن ایمان کا لفظ قرآن کے اندر آپ دیکھیں گے سب سب کو پھیلا ہوا ہوگا، سب کو فکر میں ملے گا. بنیاد ہی یہ ہے. ہر راستہ چلنے والا اگر اس کا اصل صحیح ہے جن میں وہ آواز بھی نہیں کرنا چاہتا، مستقل بننا چاہتا ہے، منزل پہننا چاہتا ہے، پہلی چیز اس کے لیے یہ یقین ہے کہ جس راستے میں میں چل رہا ہوں یہی وہی راستہ ہے جس سے مجھے چلنا چاہیے. پہلی چیز یہ ہے کوئی پریکٹس، کوئی ایکسپیریمنٹ، کوئی ریسرچ آج کر نہیں سکتے جب تک دیش کے بیسک فنڈامنٹل لاز ہیں ان کے متعلق یقین نہ ہو تو یہ صحیح. کسی تجربے، کسی سفر، کسی تحقیق سے پہلے اس سے بنیادی اصولوں کے متعلق یہ یقین کر لینا کہ یہ صحیح ہے اسے ایمان کہتے ہیں. اس سے ہوتا کیا چل پڑے آپ اس طرح سے یقینی طور پہ معلوم نہیں ہے تو ٹھیک ہے یہی آج کا قدم قدم کے اندر اطمینان ہو کیسا نہیں ٹھیک ہے یا نہیں ہے یہی ہے یا کوئی اور ہے جو اس نے بتایا تو کچھ ایسا تھا یقین نہیں ہے. چل رہے ہیں آج لیکن چند آج کا ہر وقت ایک تجدد کا ایک سراغت کا کھانا بن رہا ہے. امن نصیب نہیں ہے. ایمان کا مادہ الگ نیم نیم ہے اور جو امن ہے برادر ہے. امن یقین کا نتیجہ ہے. ون اور پیاس سے امن نہیں آتا اور اس کے اندر یہ جو لفظ نیمن اس سے بنا ہے عجیب چیز اس کے معنی ہے اس طریقے سے خود امن میں رہنے والا اور اس انداز سے باقی دنیا کو امن دینے والا. خدا کی اس کے خود المن ہے. اس کے معنی پر مہمان والا نہیں ہوتا خدا کے لیے مہمان کے معنی یہ ہیں دوسروں کو امن دینے والا خود امن اور دوسرے کے متعلق یہ بھروسہ کہ امن دینے والا ہے. چنانچہ ان کے ہاں عربوں کے ہاں ناقتن امن امن اس سوچنے کو کہتے تھے جس کے متعلق پورا بھروسہ اور یقین ہو کہ یہ راستے میں نہ غلط راستے پہ قدم اٹھائے گی نہ ٹھوکر کھائے گی نہ گرے گی نہ دھوکہ دے گی نہ جنگل میں تنہائی میں مجھے ساتھ چیٹ پھاڑ سکے گی. جس اونٹنی کے متعلق اتنا یقین بھروسہ سامنے کے نام کا ہو اسے وہ نہ سکوں امین نہیں کرتے. گرامر کے اعتبار سے آمنا کے بعد جب نام آئے تو سکڑا کہتے ہیں تو اس کے معنی ہوتا ہے کہ کسی پر بھروسہ کرنا اعتماد کرنا اور ایسا اعتماد کہ جو واقعی سچا امن آپ کو دے دے خود فریبی نہیں. اور جب اس کے بعد بیٹا ہر سال اسے سنا کہتی ہے تو اس کے معنی ہوتے ہیں یقین کر لینا کسی دوسرے کی بات صحیح سمجھ لینا کسی بات سے اس طرح سے سمجھ کے اپنے آپ کو اطمینان دے لینا. یہ جو آنند کے دن ہے اور قرآن میں مجھے بتائے ہیں ایمان کے آگے کی اس کے معنی یہ ہیں کہ ان پدارتھوں کے اوپر یقین رکھ لینا اور اس طرح سے ایک امن حاصل کر لینا
اور معمول زندگی بسر کرنا، خود بھی بسر کرنا اور باقی نئے انسان کو بھی اسی طرح سے امن دیتے چلے جانا، یہ ہے ایمان والے کی نشانی، اسے کہتے ہیں نہیں. میں اس سے پہلے کئی دفعہ بتا چکا ہوں، بار بار بھی بتاتا چلا جاؤں گا. ہمارے ہاں کی بنیادی غلطی یہ ہوئی قرآن کے ان الفاظ کو غلط کر دی. ہمارے ہاں ایمان کا ترجمہ تو فرقیا نہیں ایمان ہی کہتے ہیں. انگریزی زبان میں اس کا ترجمہ سوچ کیا گیا جو بالکل دور لے گیا ہمیں اپنی اصل کیونکہ وہ سوچ کی ڈیفینیشن جو ہے وہ ہمیشہ ریزن کے مقابل میں اس کے برخلاف استعمال ہوتا ہے. ایک شاید آپ دلیل اور برہان کی روح سے مانے، ان میں بصیرت کی روح سے مانے، اسے تو وہ کنوکس کہتے ہیں، کنوکس ہو جاتا ہے آدمی. اور کوئی چیز جو بغیر دلیل برہان کے، جس کے لیے کوئی ریزن نہیں ہو آپ کے پاس، کوئی ملک کی تحریر نہ ہو، بنیادی کوئی نہ ہو، اس چیز کو مانتے ہیں آپ. جس چیز کو اس طرح سے مانا جاتا ہے اسے سوچ کہا جاتا ہے. انہوں نے قرآن کو ایمان کا ترجمہ سوچ کیا اور ساری گاڑی دوسری تکلیف پر جا سکتی ہے. یہ سوچ ہے ہی نہیں، اس کو ترجمہ کر کے سننا چاہیے. اور کنوکشن کی بھی انتہائی سے اسٹیج اگر ہو سکتی ہے تو یہ جو دلیل برہان کی اوپر مبنی ہو، ان میں بصیرت کی اوپر مبنی ہو، عمدے طور پر کسی چیز سے مان لینا جس کے لیے آپ کے پاس کوئی دلیل برہان نہ ہو، قرآن کی روح سے ایمان نہیں کہلاتا برادران عزیز. میں نے ان کی ڈیفینیشن قرآن میں یہ دی ہے، اللہ جی نے حفاظت کے روپ میں آزاد رکھ دی ہوں نام یا پھر الحا سن لگا ان لانا 25/73. مومن وہ ہیں کہ اور تو اور جب ان کے سامنے تیرے رب کی آیات قوانین خداوندی بھی پیش کی جاتی ہیں تو وہ ان کے بھی اندھے دورے گندے بن کے نہیں جھکتے، میں ایسے نہیں مانیں گے. قرآن کی قوانین تو سرکرم نہیں ان کے، اب دیکھ رہے ہیں مومن یعنی اس کے لیے اگر تم مانتا ہے تو قرآن سے مومن کہتا ہے، کہتا مومن ہوتا ہے تو کہتا ہے میں نے مانا ہی ہے اس چیز کو، میرا میرا یقین ہے اس کے اوپر. یہ کہتا ہے ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ اس کے لیے تمہارے پاس دلیل برہان تو نہیں ہے، اس لیے تم میں نے نہیں چلا سکتا. اب میں اس لیے تو مومن کی کیسے نہیں کہتا ہے، اگر وہ کہتا ہے کہ میں نے اسے ایسا مانا ہوا ہے تو کہتا ہے نہیں میں نے ان کی ڈیفینیشن دی. وہ ارباب اصل اور ارباب نام سے اس ہی بات میں قرار دیتا ہے، تو کہتا ہے کہ سب کا سننا ہے، یہ دیکھیے سپنا سب کا سننا ہے یا امن الباب اللہ جینا آنا نہیں، اندازہ لگائیے راستے کی خطرناک گھاٹوں سے پہلے پانی نے خداوندی کی مجھے داس کر کے راستے کی گھاٹوں سے بچے یا انہیں ملداد آدان نقلے بصیرت اللہ جی نے آنے جانے دے لے دن مان رہا ہوں. اگر وہ انہیں الباد نہیں ہے تو یہ عمل میں آ نہیں سکتے. کیا کچھ بتا دیں بڑے دماغی چیز ہے کتاب نہیں، پھر اس میں ایک اور نقطہ بھی سنی دیجیے. اللہ جینا آنی یا یہ نہیں، یہ ورن ہے، اس کے معنی ہے کہ وہ ایسا کرتے ہیں، یعنی یہ سارا کچھ کرتے کوئی چیز جو حاصل ہوتی ہے نا ایسے ہی مان کرتے ہیں، کتاباسی بھی کوئی نہیں ہو نہیں سکتے. یعنی جس نے یہ کچھ کر کے نہیں مانا، کر کیا تو یہ غرب سے لگا ہے،
وہاں تک فون کرتا ہے، تم تو کام کر نہیں رہتا ہے، وہ تم کام کر کے ایسا جاننا تھا کچھ کر کے بغیر کہنے میں تم مان سواری نہیں مانتا. اللہ زندہ آنند اور ایمان کا آگے دلی میں جو رہا ہے انہوں نے جو کنگے ٹھیک رہے تو بدور اس کے بعد اندھے گارے بن کے نہیں ٹھیک. تو یہ اس طرح سے کرنے کے بعد ان پدارتھوں کی ان کو یقین رکھنا جو ہے اس میں اللہ جی نے آمنی میں ایسا چل رہا ہے جس میں ایسا کیا نہیں ہے اس کے اوپر یہ اپلائی نہیں ہو سکتا گرامیٹیکل ڈاکٹر کی سنکھیا ہوں گے. اسی لیے اس نے یہ کہا ہے کہ ان پدارتھوں کے اوپر جب آپ ایمان لاتے ہیں یعنی ان کو اس طرح سے صحیح مانتے ہیں تو اس کے بعد آج کا یہ ماننا آج کا یہ ایمان پھر سستا ہوتا جاتا ہے. یہ سباد کون ہے جو ان کو ہاتھ مانتا ہے سن ہاتھ آج والے یاد امن تم ان میں ان ہست رب دے گا تاکہ یہ لوگ اس حقیقت کو جان لیں کہ یہ تیرے رب کی طرف سے حق ہے ان ربوں کا سننا بھی جانے میں ہے پھر لوگوں نے جو ہی پھر اسے ادھر ماننا پھر ان ہر بعد ان کی روح سے اس چیز کو جان لے طرف میں انا الحق کہ یہ ایک حقیقت ہے یہ ربوں کا تیرے خدا کی طرف سے منظم یہ چیز ان کی روح سے اس کو جان لے پھیلنے میں نہیں پھر اس کو کہیں گے کہ تم ایمان لائے ہو اس کے لیے پھر وہ اس طرح سے اس کو ایمان لائے تو کہتا جب یہ تحصیت ہو جائے تو یہ چیز پھر یہی نہیں رہتی پر ٹیسٹ لے کر محسوس تو نہیں جاتا ہوں یہ مانی ہوئی چیز جو ہے اس کے سامنے تو دل خود ڈوب جاتا ہے انسان روز آپ کے یہاں جو نہیں ہونا ہے تو مہاترا سارا مسلمانوں کا ہے نماز روزہ بھی پڑھا جا رہا ہے قرآن کی تلاش تو ہو رہی ہے تو رب تم دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے یعنی دن نہیں جیت رہا ہوں نا یہ جگ کیوں نہیں رہے آپ نے ان پدارتھوں کو اس طرح مانا ہوا ہی نہیں ہے سنکتی ہے اسے چھٹے ماننے کا ایک اور طریقہ یعنی سورج والی نام جسے ہم کہتے ہیں وہ بھی ایک دن ہے کیا چیز ہے وہ جو ہوتا چلا آ رہا ہے وہ ہوتا چلا جا رہا ہے ہم کرتے آ رہے ہیں ہم کرتے آ رہے ہیں مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہو گئے ہیں مسلمان جس گھر میں پیدا ہوئے جو کچھ اس گھر میں مانا جاتا تھا اس کو ہم یاد مانتے چلے جا رہے ہیں پہلے تو یہ چیز ہوئی کہ اتفاق سے مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گیا تو مسلمان ہو گئے ہنسیوں کے گھر میں پیدا ہو گئے ہنسی ہو گئے سیوں کے گھر میں پیدا ہو گئے سیاح ہو گئے یہ چیز کیوں مانتے ہیں تو یہ بھی مانتے چلے آ رہے ہیں یہی ہے نا ہمارا اس وقت کا ایمان ابھی جانے میں ابھی آپ نے دیکھ لیا کہ وہ تو اس کو ایمان نہیں تیار دیتا یہ تو کچھ خود کرتے کرنے کی بات تھی نا یہ تو نہیں کیا
کہتا ہے کہ وہ ادا سننا ہمیں کب نہ انجمن نہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ جو خدا کی کتاب ہے تم اس سے خدا کرو اس چھوٹی چھوٹی سے چلو چالو بل مطلب الفاؤ نہ آلو ہے آدھا آنا کہتے ہیں کہ نہیں سر ہمارے اسلام کی پروستیوں سے چلتے آ رہے ہیں ہم تو اسی پروستیوں سے چلتے جائیں گے بس ہمارے لیے یہ ٹھیک ہے تو ہم اس کے جواب میں سے زیادہ لمبی چاری بات نہیں کرتا چار دو لفظوں میں بات کر سکتا اللہ جانا یا کروں چاہوں گا لا یا کروں جی اور تصویر دینا ہو ایسی کیوں نہ دینے میں بھی نہ اپنے فکر سے کام لیا ہے اس راستے پہ چلنے کا اور نہ کسی راستے پہ چل رہے ہیں نہ چلتے چل جائیں گے اس کے اوپر تو پتا نہیں پتا نہیں کہوں کہ اگلی آپ میرے گھر چل گئے کتا بھولنے کا ایک روز اور ان کے پیچھے بدل گئے بڑی عجیب تصویر ہے ابھی کی ہندا میں نام سامنے تصویر کو کہتے ہیں شاعری کے اندر تقیت یہ ہے کہ نسل النظیم سفر کا نسل النظیم جن کو بنا لا جسم سدا ان کی تقیت یہ ہے کہ وہ تو نہیں بولے یہ بدلے صاحب کی جو تقیت یہ ہے تو انہوں نے کچھ اپنے بڑے باپ کے اس بچے میں جو بدلیا ہے اس بڑے باپ سے کچھ آوازیں کی تھی آواز بغیر الفاظ اور کچھ الفاظ سیکھے بغیر نہیں ہوتے اور اس کی تصویر بھی ہے وہ چلنے والی چلانے والا وہ بھیڑ جن میں اپنے سنتا چلانی نہیں یہ وہ کہ دوسرے کون سے بسمت کو بنا کر نہیں سیکھی چند آوازیں سنی اتنے دینے سے چند الفاظ اس کے ودان سے اوپر آئے وہ اس میں سن لیں گے اور تجویز یہ ہے کہ یہ آواز دیتا ہے وہ جس آواز پہ لگی ہوئی ہے وہ یہ نہیں جاتی ہے کچھ الفاظ میں کہتا ہے وہ کچھ گھر میں لگ جاتی ہے کہتے ہیں کہ اس میں انسانوں کی ہو گئی سن لیں دیکھ لیں سن لیں سہم لایا تو دوں ہم بہر دوں گے اپنے فکر سے کام نہیں ہو رہے الحمد للہ کہہ کے اس کے بعد مسلمان چڑھانے کی بات سمجھ لینا ہم نے جو کیا ہوا ہے ہمارے ساتھ دو بتا 170 177 4 7 7 تکلیف کا نام نہیں تھا یہ تو سب سے پہلے جس نے دعوت دی تھی ایمان کی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم میں حضور کی زبان سے پہلوایا گیا کہ شہدو ادو اللہ علی بصیرت انا و من اتبعنی ہم جو تمہیں خدا کی طرف دعوت میں جو تمہیں خدا کی طرف دعوت دیتا ہوں علی بصیرت بصیرت دعوت دیتا ہوں میں بھی ایسا کروں گا اور جو میرا اتباع کرنے والا ہوگا وہ بھی ایسا ہی کرے گا عزیز ایمان سنت رسول کا اتباع یہ ہے کہ ہر بار بصیرت کے زور سے مانی جائے علم کے زور سے منوائی جائے تقریباً جو چیز منانی ہوگی خدا کے حکم کے خلاف رسول کی سنت کے خلاف ہے بلا بصیرت بلا برہان کسی چیز کو ماننا سنت رسول اللہ کے بھی خلاف ہے آج جو یہ تو بات کہہ رہے کسے کہتے ہیں یہ منکر سنت رسول اللہ جو دھولے کی طرح مانتا ہے وہ کدا ہے اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ خدا سب سے پہلے نہیں کر رہا ہے تو سب حضور نے فرمایا ہے کہ میں دعوت دیتا ہوں انا بصیرت انا و من اتبعنی میں بھی یہ کرتا ہوں اور میری سنت کا اتباع بھی وہ کرے گا جو انا بدل بصیرت دعوت دے گا جو دعوت دے گا انا بدل بصیرت میں مانے گا بھی تو سب سے پہلے انا بدل بصیرت 12 8 مان تو وہ ہے کیونکہ ایک دوسری چیز ہے مسلمانوں کی کہ
جتنے دنیا کے اندر ابتدائی دور کا مسلمان جو تھا اس میں تو آپ نے دیکھا بڑی شان و شوکت حاصل کی, بہت بڑی سرکش بنی. عرب کے ادھر ادھر کے جو قبائل تھے انہوں نے صرف اس عظمت کو دیکھ کر, اس حقیقت کو دیکھ کر, اس مملکت کو دیکھ کر انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا اور یوں وہ مسلمان ہو گئے. مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ ہم بھی جماعت مومنین میں ہیں, ہم مومن ہیں. عجیب عمومان غور کیجیے گا قرآن کریم نے اور اس وقت ان کے کہنے کے اوپر گاندھی صاحب نے کہا سالت آرام آر یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں, اس پروسیس کے روپے وہ نہیں لائے تھے نا ایمان. کہا یہ کہتے ہیں آ نما ہم ایمان لائے ہیں, تم ان سے کہہ دو نام تو نہیں ورنہ دیکھوں گا تو تم نے تجھے تم کیا نہیں تھا, جس کا فکر میں تجھے ایمان کہلاتا ہے تم نے تجھے پروسیس اختیار نہیں کیا تھا, اس لیے یہ ان سے کہو کہ نہیں تم ایمان نہیں ہے, تم اس لیے کہو نہیں کہ آنند کہو نہیں بنا تم تم اچن تم صرف یہ کہو کہ ہم نے ان کی عظمت دیکھی کام دے دی ہم ان کو دیں گے عظیمان ایمان. وہ تو جماعت مسلمین کے اندر ہی کبھی کر رہا ہے مسلم ایمان کی قبول تم اس پروسیس میں سے تم گزر کر تو ایمان تمہارے دلوں میں داخل ہو جاتا, یہ دلوں میں داخل نہیں ہوگا. اور آپ کی تاریخ کا برابر نویز سب سے افسوسناک سمجھ یہ ہے کہ آپ جو ہیں کروڑوں کی تعداد کے اندر یہ لوگ مومن بن گئے کہ جو اس طرح سے ایمان لائے نہیں تھے, اٹبنوں کے ذریعے سے ان سے وہ ایمان لائے تھے. پوری کی پوری ایران کی سلطنت نہ مسلمانوں کی میدان جنگ کے اندر جب انہوں نے چوکوں پر اجنا پر سنگت دیکھی اٹبنوں کے ناتا تو انہوں نے صرف جرندر کیا اوور نائٹ مسلمان ہو گئے, اور ہماری بدقسمتی سے ہم نے مومن سمجھ لیا. ہاں غور کیجیے تو میں تو نہیں بتا رہا, قرآن فرق کر رہا ہے بہن نہیں تھی سننا تو جو ان آراب سے متعلق کہی گئی ہے اپنمبر سے نہیں ہے آمنی تو اس پروسیس میں سے نکل کے آپ ہو سکتا تھا, اس کے بغیر آمنی کی بات سو نہیں سکتی بڑی گہری تھی چاہیے اپنمبر کا ٹھیک ہے جماعت میں آنے لگے. اب اس کے بعد پھر کیا لائن تو اللہ رسول تمہیں ہمارے پوچھا ہے, اب یہ ہے اس نظام میں داخل ہو کر ان قوانین میں خداوندی کی عملی عطایت کرو تم. اس طرح سے اب جس عطایت میں رسول کا سمجھا یہ ہوا لمبے مزید کتاب اب حکمہ ہوگی سب ٹھیک ہے, یہ تعلیم میں کتاب حکمت کا پکڑا جائے گا, تمہاری ذات کی مشین نہ ہوتی چلے جائے گی, پھر تعلیم میں کتاب حکمت ہے. یہ کچھ کرو گے تو اس کے بعد پھر یہ سباب سے تمہارے سامنے علاوہ سے بصورت آ جائے گی, پھر تمہارے دل کے اندر میں اتنے گی اور یہ تم اپنے آپ کو مومن کہلانے کے مستحق قرار پاؤ گے. ویسے تم ہو جائے تم زیادہ سے زیادہ سبھی کو سٹیزن سیکھ لے سکتے کیا سب قرآن سکتا ہے ابھی اس درجے کے اوپر نہ لو بڑی لمبی کا تعلیم کا تبدر کا تفکر کا بصورت کا علم کا جو پروسیس ہے اس میں بھی گزرنے کے بعد یہ چیز پیدا ہوگی. ابھی یہ چیز دیجیے 39/13 ہم کیا بتاتا سب
طرف تو وہ سن رہی ہے تو مسلم کا رشتہ ہے مسلم اسلم بنتا ہے مسلم کا ہے نہیں یعنی مسلم غلط کر لیا کیونکہ وہ بات آ رہا آپ کے سامنے اسلم بنتا ہے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے سرنڈر کیا ہے ہم اس کے سامنے جھک گئے ہیں ایمان ان صداقتوں سے دل کی گہرائی میں اتار لینے کا نام فن اور دماغ کے کامل اطمینان سے ان صداقتوں کے حق ہونے کے اوپر یقین یہ ایمان تو کیا یہ کافی ہو گیا تھے یہ نہیں لیا صداقتیں بالکل صحیح ہیں تو فارمولا کے اوپر آپ کا یقین ہو گیا کہ بالکل صحیح ہے جس کو اس طرح کرنے سے یہ ہو جائے گا کتاب میں آپ نے پڑھ لیا اس کے مطابق ہر ممکن طریقے سے آپ نے اطمینان کر لیا کہ یہ فارمولا صحیح ہے اطمینان کر لیا اور آپ بیٹھ گئے بس سب ہے دن کا پورا ہو گیا ایسا نہیں اس کے بعد اگلا قدم میں دار کر لیا ہے ٹھیک ہے بھائی فارمولا کے اوپر عمل کر رہے ہیں یہ جو ہے اگلی اسٹیج یہ جب تک ساتھ نہیں ملتی اس وقت تک میں خالی مینی ہونا بات نہیں قرار دیتا پھر میں دہرا دوں کیونکہ یہ تصویر تھی کہ اصل میں تو دوسرا مینی نہیں قرار دیتا اور جب اس طرح سے سارے ملنے سے گزر کر اس پروسیس میں سے گزر کر ان کے اوپر یقین بھی کر دیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ نہیں سمجھ لے تو بس مقصد یہ ہے نہ نبی ان کا جنم کی کہا گیا سمانتا بحاد العمل ان دلالتین اندھوں کو تو تم صحیح راستے کو مال نہیں سکتے ایک بات یہ قلب کا نہیں تم کچھ یہ سننا بات تو وہی سنوں گا من جو من وہ آیات جو اس طرح سے ہمارے قانون کی صداقت کے اوپر ایمان لائے گا کہ ہم اس میں نہیں اور اس کے بعد اپنے آپ کو ان کے سامنے بٹھا دے گا اب بات بنی تھی مسلمان مومن یہ بغیر کوئی ہو نہیں سکتی یہ پہلی فرق تھی ورنہ اسلم میں تو ناتا آئے گا یہاں سے ہمیں جو بیٹھ گیا ہے یہ اسلم میں اور مسلم اتنی سکنی اور اگر ایمان لے آیا ہے ان تمام طریقوں کے باوجود تو پھر بھی یہ نہیں کہ مقصد پورا ہو گیا نہ بھائی یہ لانے کے بعد کہیں جتنے مین اس کے سامنے جھکنا نہیں ہے جتنے والوں سے یہ کہا کہ یوں اندر بہرے دم سے جھکنا نہیں ہے تمہیں بصیرت کی روح سے جھکے تو مین کیا ہے تمہیں بصیرت کی روح سے اس کے حق ماننے والوں کے مطلب کہا کہ اتنے کچھ کرنے کے بعد یہ نہ سمجھ لو تو بس مقصد پورا ہو گیا تم میں بھی سنگ رہے ہیں کیا اس میں کو کہتا ہے میں نے لیا موسم کو کہتا ہے میں نے لیا ہے تو یہ اگر چھپ چکے تیس بتا سرپ کیا تم کو کیسے ہو دیا جائے گا جی یہ تو ایسی چیز ہے کہ ہم بیٹھ گئے اور جو کچھ ہمارے یہاں ہے اس کو رکھا اور پھر یہ مانسی کے طور پر مکانی کا بھی خالص انتلک کو بھی دلال برہان کے روپ سے یہ چیز دیکھتے گئے کہ یہ ٹھیک ہے یہ بھی نہیں ہے ہاں ہو سکتا ہے خدا یہ سارا کچھ سب سے یہ نہیں آیا تو نہیں بتاؤں پروسیس اس کا الگ ہی کیا ہے اس عملی پروسیس کے لیے کہا کہ اس کے دو اسٹیجز ہیں دو چیزیں سمن یا پور گپتا گنتے و یومن گندار یہ جسے تم نے کہا ہے تو ہمارا ایمان لایا اس سے پہلے ایک چیز جو ہے اور بھی کرنے کی ہے ایمان سے پہلے کفر کرنا بڑا ضروری ہے اپنا ضروری یہ ایمان سے پہلے کفر اس سے مزاج تو ایمان کو بندے کو سمجھ نہیں سکتے
جی وہ کفر تو انکار ہے, کہتا ہے انکار ہے, انکار کرنا ہوگا, انکار کرنا ہوگا کس سے, ہر اس چیز سے جو پہلے تمہارے دماغ میں پڑی ہوئی ہے. دے ڈالو ان تختیوں کو, ان سلوٹوں کو پیک کر دو. روز مطلب گھر میں آ کے دوسرے دن جانے کے لیے وہ کٹو ہوتا ہے, اپنی تختی ہوتا ہے, پیک کرتا ہے اس کو, جو پہلے پہلے ہم لے جائے رہنا ہوتا ہے نارم. ٹھیک ہے, لیکن یہ کرتی تھی ان کو تو تم صحیح چیز اچھی نہیں آ سکتی, گھر پڑے گا اس کو نہیں جانا میں. یہ اس کا لال داس کون سا ہے, جو قدار نہیں, کون سا ہے جو اختیار نہیں, کسی کے قانون کی اطاعت نہیں کی جا سکتی, کسی کے سامنے جھکا نہیں جا سکتا, ہر تحریک سے انکار کرتے چلے جاؤ. تراج مانوں میں جو قانون خدا گردی سے کرتے کی برتنے والا ہو, اور یہ باہر نہیں ہوتے, باہر ہی نہیں ہوتے, میں تو محنت کہا جاؤں باہر ہی والے آدمی کو کہا رہا ہے. یہ خود اپنے ہی جن کارڈ کو معلوم بنانے والا ہے, یہ بھی تو کہتے پھر, یہ بھی تو انسان کے تعلیم کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, یہ بھی تو محروف ہے. سوچ رہے ہیں سمجھانے میں بڑی جلدی سے الحمد للہ کا جو مومن چاہنے والے, یہ مومن کا چاہے دور نہیں ہونا ہے, یہ بڑا کفر کا بھی منزل ہے, بڑا کفر کی منزل میں تو دیکھ لگا اتنا اس میں سے نکلے ہیں ابھی, کتنے نے اپنی اپنی تختی دھول لیا, لوگ صاف کی ہے, کون ہے جس نے جو کہا ہے اس کے خلاف ہوتے تھے, ہر وار خدا بندی قوت کے خلاف نہ کرتے تھے, بغاوت کالم بلند کروں گا, یہ تو بہت بڑا انقلابی پروگرام ہے ابھی جانے میں. یہ شہادت جو ہے ان سب میں قدم رکھنا ہے, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, وہ ہونا تو بات ہی نہیں ہے, اس کے لیے جنگل ہی نہیں ہے, میں ختم کرنے کے لیے بڑا زور دیا جاتا ہے. وقر بھی آپ نے سن لیا کہ وہ ورم کیوں استعمال ہوا تھا ایمان کے لیے, جسے آپ ایمان لانا چاہتے ہیں وہ کیوں استعمال ہوا تھا, یہ پہلے کیوں جو ہے یہ بھی ورم ہے. وقر بھی یہ کرنے ہے جب ہر غیر خدائی قوت سے انکار کر دینا, انکار نہیں سے تو کرتے تھے استعمال ہوتے ہیں, نیا انقلاب انقلاب اختیار کر دینا, جب یہ ہو جائے میں یہ نہیں ملنا, اور پھر اس ٹریفک کے تابع پھر پازیٹو سائڈ پہ آئے, مثبت پہ آئے, لا الہ چاہے پھر ان اللہ کے اوپر آئے, یہ دو چیزیں پوری ہیں. تم سبل اور جس کا نام سے سہنا تھا تو پھر اس نے ایک ایسا سہارا پانا ہے کہ جو زندگی میں اسے کوئی بڑا نہیں ہے, کبھی دھوکا نہیں دے گا, یہ رسی ٹوٹے بھی نہیں. اب چلو تم اس راستے سے اوپر, اب تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے. راستے یہ کتاب جال شاسن کتاب, یہ والے ذات کا ہراؤ سدن دن مستقیم لکھنؤ دکھاتی ہے, ادھر کے سکھر پر سامنے لاتی ہے, ان کے لیے جو راستے کے خطرات سے محسوس ہو کر منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے آمادہ سفر ہو جائے, یعنی یہ وہ لوگ ہیں سب سے پہلے ہر غیر خداوندی تصور نظریہ عقیدہ قوت کو انکار کریں, سرکشی برتیں, اعلان کریں, انقلاب کا نعرہ بلند کریں, بغاوت کریں, یہ سارا کچھ ختم کرنے کے بعد ان میں بصیرت دلیل برہان کی روح سے ان صداقتوں کے ہاتھ ہونے کے اوپر یقین رکھیں کہ ہم جتنے لوگ تھے ان کے سامنے عملاً جھکیں, یہ کچھ کریں گے تو اللہ جینا عملی کا سمجھ, یہ نمونے آگے ہے دل, اس کا غلط مفہوم پھر ہمیں صحیح سے کہیں گے, اس کا صحیح مفہوم آپ دیکھیں گے کہ کس طرح ہمیں تاریخ میں سے نکال کر سنوشنی میں لے آتا ہے, لیکن یہ ہم اگلے دس کے اٹھا رکھتے ہیں, کیونکہ وقت ہو گیا, رب بنا
تقبل مما انك انت السميع الكريم. خود نے کہا ہے کہ ہمیں ایمان آیا اس سے پہلے ایک چیز جو ہے اور بھی کرنے کی ہے. ایمان سے پہلے کفر کرنا بڑا ضروری اپنا لیے ہے. یہ ایمان سے پہلے کفر ہے اس سے لگا تو ایمان کے درجے بتانا نہیں سکتا. یہ کفر تو انکار ہے, کہتا ہے انکار ہے, انکار کرنا ہوگا, انکار کرنا ہوگا. کس سے؟ ہر اس چیز سے جو پہلے تمہارے دماغ میں پڑی ہوئی ہے. دھو ڈالو ان تختیوں کے, ان پلیٹوں کو صاف کر دو. روز مطلب صاحب گھر میں آ کے دوسرے دن جانے کے لیے وہ کچھ دھوتا ہے, اپنی تختی دھوتا ہے, صاف کرتا ہے اس کو. کسی کو میں پہلے والی دھو جائے ہو رہا ہوتا ہے ماریں گے. ٹھیک ہے, لیکن وہ پتی کے اوپر تو کوئی صحیح چیز لکھی نہیں آ سکتی. دھونا پڑے گا اس کو ابھی جانے والا. یہ ہے اس کا لال باس, کوئی صاحب اقتدار نہیں, کوئی صاحب اختیار نہیں. کسی کو قانون کی عطاعت نہیں کی جا سکتی, کسی کے سامنے جھکا نہیں جا سکتا. ہر تعبت کو انکار کر کے چلے جائے. سوا جو نہ ہی ہے جو قانون و خدا بندی سے شرطوں کی برتنے والا ہو, اور جو باہر نہیں ہوتے, باہر ہی نہیں ہوتے. نہ تو منت کہا جائے رہا ہی ہے وہ ہم کو کیا ہے. وہ خود اپنے ہی کچھ بات کو معبود بنانے والا, یہ بھی تو کہتے پھر, یہ بھی تو انسان کے تعبت کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, یہ بھی تو تعبت ہے. سوچ رہا ہوں عزیزان من, بڑی جلدی سے الحمد للہ کہہ کے مومن کہنے والے, وہ مومن کو بہت دور نہیں آنا ہے. یہ میرا کفر کا بھی منزل ہے, میرا اس کا پھر سے منزل میں تو دیکھ لے گا. کتنے اس میں سے نکلے ہیں ابھی, کتنے نے اپنی اپنی پتی دھوئی ہے, پلیٹ صاف کی ہے. کون ہے جس نے یہ کہا ہے اس سے کھڑا ہو کے ہر غیر خدا بندی قوت کے خلاف میں کر کے صرف بغاوت کا علم بلند کروں گا؟ یہ تو بہت بڑا انقلابی پروگرام ہے عزیزان ایمان. یہ قیادت جو ہے ان سب میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, تو ہونا تو بات ہی نہیں ہے, ابھی تو ہمیں بنگل نہیں ہے. میں ختم کرنے کی بڑا زور دیا جاتا ہے. یقین دیتا ہوں سوگ اور آپ نے سن لیا کہ وہ ورب جو استعمال ہوا تھا ایمان کے لیے, جسے آپ ایمان مانا چاہتے ہیں, وہ سنگ استعمال ہوا تھا. وہ سب چیز جو ہے وہ یہ بھی ورب ہے. یقین دیتا ہوں پہلے یہ کرنے ہیں, جب ہر بار خدا قوت کو انکار کر دینا ہے. انکار نہیں سے تو سب کسی بھی استعمال ہوتے ہیں. نوابت انقلاب, انقلاب اختیار کر لینا. جب یہ ہو جائے میں یہ نہیں دلنا, اور پھر اس پروسیس کے تابع پھر پازیٹو ٹائپ پہ آئے, مثبت پہ آئے, لا الہ چاہے پھر ان اللہ کے اوپر آئے. یہ دو چیزیں پوری ہیں. تقدستم فقدل اروا دل جس لم تکان لہا, تو پھر اس میں ایک ایسا سہارا تھانا ہے کہ جو زندگی میں اسے کوئی دبا نہیں, کبھی دھوکہ نہیں دے گا, یہ رسی ٹوٹے بھی نہیں. اب چلو تم اس راستے کے اوپر, اب تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ کتاب ذالو کا علی کتاب, وہ اور وہ ذات کا ہدایت, سدن بن مستقیم رہنمائی دکھاتی ہے, ادھار کر نکھار کر سامنے لاتی ہے ان کے لیے جو راستے کے خطرات سے محفوظ ہو کر منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے آمادہ سفر ہو گئے. یعنی جو وہ لوگ ہیں سب سے پہلے ہر غیر خداوندی تصور نظریہ عقیدہ قوت کو
انکار کریں، سب کچھ برتیں، اعلان کریں، انقلاب کا نعرہ بلند کریں، بغاوت کریں، یہ سارا کچھ ختم کرنے کے بعد علم بصیرت دلیل و برہان کی روح سے ان خداوتوں کے حق ہونے کے اوپر یقین رکھیں، مسلمان پھر ان کے سامنے عملاً بھوکیں، جو کچھ کریں گے تو اللہ جینا آمنی پر سمجھیں، جو نمونا تازو ہے دل ہے، اس کا غلط مضمون پھر ہمیں کہیں سے کہیں گے، اس کا صحیح مضمون آپ دیکھیں گے کہ کس طرح ہمیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آتا ہے، لیکن یہ ہم اگلے درس سے اٹھا رکھتے ہیں، کیونکہ وقت ہو گیا، رب بنا تقبل منا سننا کا ہم تک سلیم سلیم Thank you.